ਵੀ ਮੈਂ ਕਦੀ ਕੁਰਾਨ ਖੋਲਾਂ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਤੇ ਸੋਚਾਂ ਨਾਤ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਬੋਲਾਂ ਯਾ ਰਸੂਲ یہ میرے اور آپ کے نبی کی نعت ہے الحمد سے لے کر والناس کی سین تک یہ سارا قرآن میرے آقا کی نعت ہے کسی نے پوچھا حضرت یہ کیسی بات کرتی قرآن میں کہیں تو گائے کا ذکر ہے ارے کہیں چیونٹیوں کا ذکر ہے کہیں حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ لیکن آپ نے کہہ دیا کہ سارا قرآن نبی کی نعت ہے اس کی دلیل کیا ہے تو حضرت گرامی قدر اس غلام نے جواب دیا اس نے کہا مانا اس قرآن میں پرانے انبیاء کا ذکر سابقہ انبیاء کا ذکر بھی ہے اس قرآن میں کہیں چیونٹیوں کا ذکر بھی ہے ارے اس قرآن میں کہیں قصے بھی ہیں لیکن دوستان گرامی قدر اس عاشق نے کہا ارے یہ سارا قرآن میرے اور آپ کے نبی پہ نازل چکا ہے اس لیے یہ دلیل ہے کہ یہ سارا قرآن میرے اور آپ کے نبی کی بول دے میرے اور آپ کے نبی کی نعت ہے اور دوستان گرامی قدر یہ نعت کیا ہے ارے دل کے بنجر کھیت میں کرنے اگا دیتی ہے نعت نقش باطل کے جبینوں سے مٹا دیتی ہے نعت اور نعت کہنے کے لیے دل پاک ہونا چاہیے غرق الفت دیدائے نمناک ہونا چاہیے حضرات گرامی قدر